आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। 5वीं जमात उर्दू का मौजू है दोस्ती। प्यारे बच्चों, आपने जो कुछ इस मौजू के बारे में पढ़ा होगा वो आपने ज़रूर याद किया होगा। चलो बच्चों, अब हम इस मौजू के बारे में कुछ जानकारी हासिल करेंगे। प्यारे बच्चों, हमने पहले पढ़ा नदीम अहमद और नदीम बचपन का दोस्त थे। दोनों हम जमात में यानी एक ही जमात में थे और एक ही स्कूल में पढ़ते थे। स्कूल भी एक साथ जाते थे और एक साथ आते थे। पढ़ने के साथ साथ खेल कूद भी नजर आते हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ इनकी दोस्ती ज्यादा मजबूत होती गई। जब गर्मी के दिन थे तो बच्चों को स्कूल में एक्सकर्शन का प्रोग्राम बना। प्यारे बच्चों को जब इसकी इतला मिली तो वो बहुत ही खुश हुए, यानी खुशी से फूल न समाए। लड़कों और लड़कियों ने अपने अपनी अलग अलग टोलियां बना ली। फिर अलग अलग टोलियां बनाते हैं ना, लड़कियां अलग लड़के अलग, तो सबों ने अपनी अपनी टोलियां बना ली। अहमद और नदीम ने भी कुछ लड़कों के साथ मिलकर ही अपनी टोली बना ली और हर किस्म की पकवान घर से बनाकर लाएगा। दपा सारी आनान पन पनुन यह रनित और अहमद और नदीम दोनों बहुत ही खुश नजर आ रहे थे। प्यारे बच्चों, अब आप सफा नंबर 36 निकालो। तो अब हम पढ़ेंगे आज इस उन्वान के इस मौजू के बारे में और कुछ जानकारी हासिल करेंगे। आज दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नदीम ने जब रीछ को अपनी तरह आते देखा तो इसके मुंह से चीख निकल गई और इसने अहमद को पुकारते हुए कहा। दपा ये नदीमन वुश रीछ तो दपा तम लग चिक चीख करन तो अहमद आव टका अहमदस करन त्रेख। अहमद मुझे बचाओ। दोपुन अहमदस में बचाओ, मुझे पेट पर चढ़ना नहीं आता, मैं छुन कुलिस पे तगन खसुन कहीं। अहमद पेट पर से ही नदीम को बेबसी को खामोशी से देखता रहा। नदीम को घबराहट में और कुछ ना सोचा। दपा नदीम घबराहट गसान बे कहीं हका सोचित। वो जमीन पर लेट कर आंखें बंद करके ही अपनी सांस रोक ली। दपा अश वटान तो शह खोलन कहीं तो ब्यूट अत जमीनस पे। ऐसा लग रहा है कि जैसे वो मर्दा हो। दपा तमिस बासा तुथ पठन ब्यूट सो इत पठन जन सु बासा मुमुत। रीछ ने करीब आकर ही इस एक लम्हा के लिए इससे सूंघा और आगे बढ़ गया। दपा इथी रीछ आ अमिस निशन दपा तम वो शिंगे तो दोपन अमिस खसान शाह कहीं। थोड़ी ही देर के बाद नदीम ने आधे आंखों से देख कर रीछ जा चुका है। दपा नदीमन मसरो अकश तो सह लोग वुचन कि रीछ कोत वोत। इनकी जान में जान आई। क्या सह गो पत वारिया खुश। तमिस आव जू हिू, तमिस आई हेकत हिश कि रीछ गो। अच्छा, वो कपड़े झाड़ते हुए उठ खड़ा हुआ। दपा दिसन पलवन दन्ना वन्ना वो थोद और अहमद की तरह देखने लगा। लोग आमदस वुचने। अहमद की बेवफाई से इससे बहुत दुख हुआ। दपा सख्त मुश्किल गोस कि अहमद द्राव में वारिया बेवफा तो तमिस गो मुश्किल। इससे ये तोका नहीं थी, तमिस उम्मीद कह कि अहमद मुसीबत की घड़ी मैं इसे अकेला छोड़ देगा। दपा मे उम्मीद कि अहमद त्राय में अकेले कुन जुनिस त्रायम अति। अहमद ने जब देखा कि रीछ जा चुका है, दपा अहमदन ये वुश रीछ द्राव तो वो पेड़ से नीचे उतर आया। सो पेड़ कुलिस पे खोदमत कि हावा ये कुलिस पे। दपा सो वोत वो वार वार बोन और नदीम से कहने लगा। दपा वनुन नदीमस क्या वुनस, शुक्र कि मैं बच गया
کہ بچ گئے، لیکن یہ تو بتاؤ کہ ریچھ تمہارے کان میں کیا کہہ رہا تھا؟ دوپنس ژٕ وَن تہٕ مےٚ توتہِ ژےٚ اوسُے ریچھ اَدٕ تٔمۍ کیٛاہ ووٚننَے ژےٚ کَنَس منٛز؟ ندیم مسکرا کر بولا۔ ندیمن تروونس اَسُن ووٚننس ریچھ مجھ سے کہہ رہا تھا، دپان ریچھ ہسا چھِ مےٚ وَنان، کیٛاہ اوس سُہ وَنان کہ دوست وہی ہے جو مصیبت میں کام آئے۔ تہٕ دوٚپنس مےٚ اوس سُہ ریچھ وَنان یِہے کَتھ کہ دوست گوٚو سُے یُس نہٕ مصیبتس وِزِ بکار ای۔ پیارے بچو، یہ ٲس اکھ دلیل أتھۍ پٮ۪ٹھٕے کہ دوست گژھِ وفادار آسُن، سُہ گژھِ نہٕ بے وفا آسُن کینٛہہ، سُہ گژھِ انسان دوست گوٚو سُے اصل یُس مصیبتہٕ وِزِ بکار ای۔ پیارے بچو، وٕچھ اَسہِ سوچے اور بتائے، لڑکے ایکسکرشن کے لیے کہاں گئے؟ دپان لڑکہٕ کوٚت ٲسۍ گٔمٕتۍ ایکسکرشن؟ پہلگام کیوں مشہور ہے؟ پہلگام کیٛازِ چھُ مشہور؟ احمد نے ریچھ کو دیکھ کر کیا کیا؟ ندیم کو احمد سے کس عمل سے دکھ پہنچا؟ ندیمس کِتھ پٲٹھۍ پیٚیہِ احمد سٕنٛدۍ گوس دُکھ؟ کیٛازِ کہِ سُہ کھوٚت کُلِس تہٕ تٔمۍ بچو پنُن پان، أمۍ سُنٛد ترووُن أتی تہٕ تٔمِس گوٚو پتہٕ پننہِ جایہِ واریاہ دُکھ۔ پیارے بچو، یہِ لیکھو أسۍ سوال کاپی پٮ۪ٹھٕے تہٕ تُہۍ کٔڑِو پنُن یہِ کاپی تہٕ تُہۍ لیکھِو۔ کڑو أسۍ کاپی۔ سوال نمبر 1، لڑکے ایکسکرشن کے لیے کہاں گئے؟ دپان لڑکہٕ کوٚت ٲسۍ ایکسکرشن خٲطرٕ گٔمٕتۍ؟ جواب، لڑکے ایکسکرشن کے لیے پہلگام گئے تھے۔ لڑکے کہاں گئے تھے؟ پہلگام ایکسکرشن گئے تھے۔ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال نمبر 2، پہلگام کیوں مشہور ہے؟ جواب، پہلگام ایک صحت افزا مقام ہے جو اپنی خوبصورتی اور ہوا کی وجہ سے مشہور ہے۔ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سُہ 3یم سوال، احمد نے ریچھ کو دیکھ کر کیا کیا؟ جب امن نے ریچھ کو دیکھ کر پھر کیا کیا؟ جواب، احمد نے ریچھ کو
دیکھ کر ندیم کا ہاتھ جھٹک دیا اور پھرتے سے ایک پیڑ پر چڑھا گیا۔ پیڑ پر چڑھ گیا۔ پتہ بیاکھ سوال۔ ندیم کو احمد کے کس عمل سے دکھ پہنچا؟ سوال: ندیم کو احمد کے کس عمل سے دکھ پہنچا؟ تٔمِس کیٛازِ گوٚو تٔمۍ سُنٛد دُکھ؟ جواب: ندیم کو احمد کی بے وفائی نکلا، اسی لیے اس کو دکھ ہوا۔ بے وفائی سے بہت دکھ پہنچا۔ دپان تٔمۍ سٕنٛدِ بے وفٲیی سۭتۍ ووت تس دکھ پہنچا۔ پیارے بچوں، سوال نمبر پہلا ہے لڑکیاں ایکسکرشن کے لیے کہاں گئی؟ لڑکیاں ایکسکرشن کے لیے پہلگام گئے تھے۔ سوال نمبر 2، پہلگام کیوں مشہور ہے؟ جواب: پہلگام ایک صحت افزا مقام ہے جو اپنی خوبصورتی اور آب و ہوا کی وجہ سے مشہور ہے۔ سوال نمبر 3، احمد نے ریچھ کو دیکھ کر کیا کہا؟ احمد نے ریچھ کو دیکھ کر ندیم کا ہاتھ جھٹک دیا اور پھرتے سے ایک پیڑ پر چڑھا گیا۔ ندیم کو احمد کے کس عمل سے دکھ پہنچا؟ ندیم کو احمد کی بے وفائی، کیونکہ وہ کس پر چڑھا؟ پیڑ پر چڑھا، اس لیے اس کو دکھ پہنچا۔ ندیم کو احمد کی بے وفائی سے بہت دکھ پہنچا، وہ بے وفا نکلا۔ اچھا پیارے بچوں، اب ہم کچھ احمد اور ندیم تھے۔ احمد اور ندیم دوست تھے۔ پہلگام کشمیر کا ایک بلند صحت افزا مقام، اس کو لگے گا صحت افزا مقام ہے۔ احمد نے ندیم کا ہاتھ جھٹک دیا۔ اچھا، دوست وہی ہیں جو مصیبت میں کام آئے۔ کام نہ آئے نہیں کہ کام آئے۔ پیارے بچوں، یہ لیکھزیو تُہۍ پننہِ کاپی پٮ۪ٹھ تہٕ پتہٕ چھُ اَسہِ انشاءاللہ لیکھزیو تُہۍ پتہٕ بیاکھ چھُ ان مثالوں پر غور کیجیے۔ احمد ڈرا رہا ہے، سونو پڑھتا ہے، راجا خط لکھ رہا ہے۔ اچھا چلو بچوں، آج ہم اتنا ہی کریں گے، انشاءاللہ اب کل ملیں گے، باقی وسلام۔